यू नो इंशाल्लाह। सोचते हुए कि हाँ जी कितनी अच्छी अपनी सेहत रखी है, नहीं, तो ये सबके होना लिए। चाहिए इंसान में। हाँ, हाँ है ना, होना सबके चाहिए बिल्कुल ये होना, अपनी बिल्कुल मोटिवेशन बिल्कुल होनी चाहिए। बिल्कुल सबके लिए दुआएं हैं, बल्कि कि सबको अल्लाह मियां लंबी जिंदगी दे, हंसते खेलते हाँ चलते फिरते दे, बेड वाली जिंदगी ना अच्छा, दे। ये और कुछ जो आपने हाँ कहा था कि खाते हाँ पीते जी रहने से ये मोटे हो रहे हैं, तो ये ज़रा लाइन जो है दोबारा से बोल दें, क्योंकि हमारे आरकाई में अभी रिकॉर्ड नहीं हुई देखो, है। अच्छा मैं ये हम्म, कहना चाह रही थी, मैंने ऐसे लोग देखे हैं जो मोटापे से बेहाल हैं, सही। लेकिन वो ये कह के खाना नहीं रोकते कि जी अल्लाह की नेमतें हैं और जी इतनी सी जिंदगी है, खाओ पियो ऐश करो। सही तो वो तो अपने ऊपर जुल्म करने वाली बात है, सही करो। यानी कि आपने तो वो इंसान और जानवर का फर्क ही हटा दिया ना, सही। असल में बात क्या है कि कि जब, अगर हाँ कंप्लीट करें, कुछ कह रही थी आप। हाँ, तो मैं ये कहती हूँ कि अब इंसान की सेहत उसके अपने हाथ में होती है, अनलेस एंड अनटिल, ठीक है वो जेनेटिक इश्यूज हैं जो आपकी फैमिली से आपको मिले हैं तोहफे में, वो तो चले उन लेकिन फिर भी हमारे बहुत हाथ में होती है ये सारी चीजें, और वही आपको लीड करती हैं स्ट्रेस की तरफ, और फिर वही आपको लीड करती हैं उम्र। यकीनन आपको नहीं पता आपकी उम्र कितनी लिखी है, हमें भी नहीं पता नहीं कितनी पता, लिखी सही है, बात, सही लेकिन क्वालिटी इज मोर इम्पोर्टेंट देन क्वांटिटी। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अच्छा, इसमें भी फ़ायदा होता है कम खाने से, ये कि आपकी सेहत लंबे अरसे तक जा सकते हैं आप एक्टिव। आपने सही कहा कि जितने दिन भी जिए तो सेहत के साथ जिए, क्वालिटी हो। हाँ ना, और जब सुन्नत है तो फिर कहाँ, जब हमारे नबी ने ही भूख से कम खाने को हमें यू नो इंस्ट्रक्ट कर दिया है, बिल्कुल। तो मतलब शुगर पेशेंट हैं और जी। बड़े फखर से आपको दिखा दिखा के वो गुलाब जामुन खाएंगे, तो हंसी तो आती है बड़ी, बट इट्स नॉट अ जोक, क्योंकि आपने अपनी लाइफ को जिसका आपने ऊपर जाके हिसाब देना है, जी। आपने उसको जोक बनाया हुआ है ना। क्योंकि अब अफसुर्दगी की बात यह है कि हम बहुत सारी ऐसी चीजें जिसमें हमें पशेमान होना चाहिए, हम बड़े फखर से दुनिया में बता रहे होते हैं, आज तो जी 2 सिग्नल तोड़ के आई हूँ, तो हम तो वो हो गए हैं, हमको पता नहीं किस डगर पे चल पड़े हैं, तो बेसिकली अपने साथ भी वही कर रहे हैं, अपने साथ भी मजाक ही कर रहे हैं। अच्छा, ये इसमें मुझे दुख होता है। अच्छा, ये जो हम बात कर रहे थे एज के हवाले से, ये तो हमने ये कहा कि लोग हमें याद दिलवाते हैं कि आप कितनी एज है, ये पूछ लेते हैं, सवाल पूछते हैं। दूसरी जानब ये भी है कि हमारे यहाँ जो है कम उम्र के जो बच्चे हैं जो 18-20 साल के हैं, जिनकी कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाके अपनी बुनियाद मजबूत करने का एक टाइम होता है, वो हम इससे पहले हम बात कर रहे थे कि वो आपको मेहनत करते हुए नज़र आ रहे होते हैं, उनको मार्केटिंग इससे सिखाई जाती है कि वो बेचारा ठीक है अपने लिए हलाल रिज़्क़ तो कमा रहा है, पर ये दूसरी तरफ ये कि जो हमारा जो मुआशरा है वो इतना इनके ज़रिए माश की वजह से परेशान है कि हमारी नस्लों को बहुत मेहनत करनी पड़ रही है कि एक घर का फ़र्द पूरा नहीं कर पा रहा है। तो ये जो कम उम्र के जो बच्चे लोग हैं ये बेचारे, क्या बनेगा इन लोगों का? ये जो इनकी फिर शादियां भी हो जाती हैं, जाहिर सी बात है जल्दी होंगी। तो हमारे यहाँ यानी कि अब आने वाले दिनों में नहीं हो, कुछ ऐसे भी बेचारे फैमिली को पालने वाले होते हैं तो खुद रह जाते हैं। और अगर ये इस तरह के हालात चलते रहे तो फिर ये कि आने वाले दिनों में जैसे कि लेबर चाइल्ड जो होता है, 10 साल का बच्चा काम करता है, ये भी ज्यादा रुझान है इस टाइम पे। बिल्कुल ऐसे। तो क्या फिर ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा? ये तो मतलब ये शहजाद अभी मसला ये है कि ये चीज़ जो है आज से नहीं है, ये बहुत पहले से है, लेकिन अब चूंकि ये सोशल मीडिया और कैमरा हर आदमी के हाथ में आ गया है, तो वो आपको हर जगह से चीज़ें कवर करके दिखा रहे हैं, आप देख रहे हैं। पहले क्या था कि जनाब सिलेक्टेड चीज़ें दिखाई जाती थी और बाकी नहीं। पहले जो था ये रेशो कम था, अब ये रेशो बढ़ गया है सारा। ये जो बात हम कर रहे हैं ना कि जनाब कम बच्चे कम उम्र में जॉब कर रहे होते हैं, या जो हम अभी कल सदर वगैरह में देख के आए कि जनाब यंग बच्चे थे, 18 साल के बच्चे वो जनाब काम कर रहे थे, तो ये हर जगह होता है। और मैं कहता हूँ अच्छी बात है, ये काम कर रहे थे ना, अच्छी बात है, कम से कम भीख तो नहीं मांग रहे थे। बिल्कुल खिलाफ नहीं हूँ, हाँ मैं उन चाइल्ड अब्यूज के खिलाफ हूँ। आप अपने, क्योंकि मैं इसकी एग्जांपल खुद हूँ सबसे बड़ी। मेरा जो 10 साल का बच्चा है ना, इसके पास 2 बच्चे थे 6 महीने पहले तक, एक 12 साल का और एक उसकी बहन थी 9 साल की, जो दोनों इसके साथ खेलते थे। ठीक है, मुझे वो बहुत कम पैसों में वो बच्चे मिल गए थे, क्योंकि उनकी माँ से वो बच्चे पलते नहीं थे। शी हैड नो मनी फॉर फूड ऑनेस्टली। तो फिर कोई कहे कि जी आप उनको राशन दे दिया कीजिए हर महीने। नंबर 2, वो बच्चे जिस स्कूल जाते थे, वो स्कूल उन्हें कुछ नहीं पढ़ाता था। जब मैंने उनकी किताबें खोली, क्योंकि मैं एक टीचर भी हूँ, मैं मॉन्टेसरी ट्रेन्ड टीचर हूँ, तो मैंने कहा था कि मैं इन दोनों बच्चों को पढ़ाऊंगी, अपने घर रखूंगी, और एग्जाम के वक्त आप इन्हें ले जाया कीजिए और इनके इम्तिहान दिलवाइए। तो जब उनकी किताबें खोली तो आप रो दें कि ये पढ़ाई होती है स्कूल में।
تو ایک نارمل اسکول میں جب ایک ٹیچر کا کیلیبر ہمیں پتہ ہے کیا ہو گیا ہے اب، تو آپ سوچیں نا کہ چھوٹے سے گاؤں کے اسکول میں کیا حال ہوگا. دیکھیں تو میں تو وہ بچے گھر جانے کے لیے تیار نہیں ہوتے تھے کہ نہ ان کے گھر میں پراپر واش رومز ہوتے ہیں، نہ ہیٹنگ نہ کولنگ. تو وہ تو کہتے تھے ہمیں یہی رکھ لیں آپ. تو ٹیکنیکلی تو میں چائلڈ لیبر کروا رہی تھی 2 بچوں سے. ٹھیک ہے. ہاں یہ میری جی شہزاد، میں یہی کہہ رہا ہوں کہ یہی چیز ہے کہ ذریعہ معاش اتنا ہمیں آسانی سے نہیں مل رہا کہ لوگ جو ہے وہ اتنا اپنے سروائیو نہیں کر پا رہے. اور دوسری چیز یہ کہ دیکھیں یہ جو بچہ لوگ ہیں، یہ ہمارے پاس اگر یہ ان کی بنیاد پکی ہونے کا ٹائم ہوتا ہے، اگر ہم اس کو 18 سال تک اچھا اس کا ذہن میں علم بھر دیں، شعور بھر دیں، تو یہ بالکل. اب وہ جو بچے، میرا جو اس پہ پوائنٹ یہ ہے، حلال رزق تو وہ کما رہے ہیں، وہ یہ کہ وہ مارکیٹنگ کے لحاظ سے کوئی جھوٹ بھی بول رہے تھے، پتہ آپ کو، حالانکہ اس عمر میں نہیں ہوتا وہ، کیونکہ انہوں نے روزی روٹی کمانی ہے اور ہمیں ان کو یہ نہیں پتا کہ. لیکن وہ جھوٹ جو ہے تھوڑا ڈفرینٹ جھوٹ ہے، ٹھیک ہے نا. وہ یہ والا جھوٹ نہیں ہے جو آپ غلط بیانی کریں اور غلط بیانی کر کے گھر میں جو ہے جناب نقصان پہنچائیں. وہ تو کہتے ہیں ٹرکس ہیں، ساری وہ ٹرکس ہیں اپنے سیلز اینڈ مارکیٹنگ والی، وہ گاہکوں. اچھا یہ ساری چیزیں، میں تھوڑا سا پیچھے آ رہا ہوں، یہ ساری چیزیں ہوتی کب ہیں؟ یہ سب سارے بچے جو ہے جو ان ایجوکیٹڈ رہ جاتے ہیں، جن کو روزگار نہیں مل پا رہا ہوتا، یہ کون لوگ ہوتے ہیں؟ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جب ان کا حق مارا جا رہا ہوتا ہے. اور ان کا حق جو مارا جاتا ہے وہ بالکل اسی طرح سے ہے جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ ابھی جو ایگزامز ہوئے اس میں رزلٹ کچھ عجیب و غریب قسم کے تھے، انٹرمیڈیٹ کے. بالکل کہ کراچی کا رزلٹ جو ہے وہ بالکل لو، یعنی اتنا لو کہ مطلب حیرانگی والی بات ہے. اور جبکہ دوسرے ایریاز کے جو بورڈز ہیں ان کا 84% 90% رزلٹ جا رہا ہے. اور جب ان کے انٹرویوز لیے جا رہے ہیں، جو کہ اکثر آپ سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہوں گے، ان کو فزکس کی اسپیلنگ کا نہیں پتا جو 84-94% لے کے بیٹھا ہوا ہے. تو یہاں پہ بہت ضروری ہے کہ بیلنس جو ہے ایجوکیشن اور بیلنس جو ہے جناب اسکولنگ ہونی چاہیے، ایک ہی سلیبس ہونا چاہیے اور اسی حساب سے مارکنگ ہونی چاہیے، اسی حساب سے پیپر بننا چاہیے. بٹ وہاں تھوڑا سا جو ہے مجھے کیا سب کو گڑبڑ نظر آ رہی ہے. اور یہی وجوہات ہے جن کی وجہ سے جو آپ نے، ظاہر سی بات ہے کہ ایک گھر کا فرد ہے جی، جب وہ تعلیم جو ہے نا اس ٹائم اپنے بچے کے افورڈ کر رہا ہے، تو جب اس کو مایوسی ملے گی تو کہے گا بھائی چھوڑ دو یار، اس سے کوئی نوکری بھی نہیں ملنے والی، چلو یہ والا کام شروع کر دو. تو ہمارے بھوک مٹانے کے بنا پر ہمارے بچے جو ہے نا وہ مجبوری میں جھوٹ کی طرف جا رہے ہیں اور مارکیٹنگ کر رہے ہیں اور لیبر. اچھا دوسری جانب جو ہے نا، تو میں کہتی ہوں ہاں یہ جو شہزاد جو بات کر رہے ہیں اس پہ تو پورا ایک شو ہونا چاہیے کہ ہم اپنی جاب سے کتنی دیانت اور کتنی ایمانداری سے اپنی جابس کرتے ہیں. صحیح، اس پہ تو آپ ضرور ایک شو کریں، کیونکہ ہر کوئی جو ہے نا وہ ڈنڈی مار دیتا ہے کہیں نہ کہیں اننوئنگلی کہ ہم اس کے امانت دار ہیں اگر 8 گھنٹے کی جاب ہم کر رہے ہیں جی، ہے نا. تو یہ بات آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ان بچوں کو جھوٹ سکھایا جاتا ہے کیونکہ بیچنے کے لیے انہیں وہ جھوٹ بولنا پڑتا ہے. وہی سہر وہی مسئلہ ہے کہ چونکہ اس کو بیچارے کو جاب کرنی ہے تو اس آرگنائزیشن کے یا اس شاپ کے SOPs یا رولز کو فالو کرنا پڑ رہا ہے، ادروائز وہ کک آؤٹ کر دیا جائے گا. اور چونکہ اس کا کانفیڈنس نہیں ہے، اس نے تعلیم اتنی نہیں حاصل کی، تو وہ کھڑے ہو کے غلط کو غلط اور صحیح کو صحیح بھی نہیں کہہ سکتا. صحیح بات. ہمارے ہاں جو ہے آپ کو تعلیم ہی دیتی ہے. بالکل لوری کہ میرا تھوڑا سا، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، دل خون کے آنسو روتا ہے. میں نے اس سے پہلے یہ الفاظ بولا تھا، وہ یہی ہے کہ ہمارے نوجوان کو اگر تعلیم، عقل، شعور اور IT وغیرہ اور ٹیکنیکل چیزیں یا پھر جینیس بنا کر اگر پاکستان سے یوں باہر قدم رکھوا دیا جائے تو ایک آفیشیل سطح سے، تو یقین مانے ہمارے یہاں بہت کیا کمال کر رہے ہیں ہمارے ینگسٹرز. وہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہو کے خود کہیں نہ کوئی راستے بناتے ہیں، چلے جاتے ہیں. ہر کوئی لکی تو نہیں ہوتا. شہزاد نے جو بات کہی ہے نا، وہ میرے خیال سے وہ آج کل کے سینیریو میں رہ کے کی ہے. وہ سینیریو کیا ہے؟ وہ سینیریو یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ جناب بچوں کو پڑھا لکھا کے وہ باہر بھیج دیں، پاکستان میں کیوں نہ ترقی کریں، پاکستان میں کیوں نہ کھپائیں ان کو. لیکن وہی والی بات آ گئی نا کہ انفارچونیٹلی ہو یہ رہا ہے کہ جو قابل بچہ ہے وہ اس کا حق مارا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے مجبوراً وہ باہر جا رہا ہے. اور یہ فکر سے دیکھا جائے تو اچھی بات ہے، یہ اچھی بات ہے کہ آپ نے اتنی ہرڈلز پیدا کر دی. آپ نے اتنی ہرڈلز پیدا کر دی ہیں کہ وہ اس سے بھی اچھی جگہ جا رہا ہے.
وہ یورپ جا رہا ہے, امریکہ جا رہا ہے, آسٹریلیا جا رہا ہے, کینیڈا جا رہا ہے, لیکن جو یہاں پہ 94% لے کے بچہ آ رہا ہے وہ یہیں بیٹھا ہوا ہے. یہاں سے زیادہ کیا بنے گا, وزیر بنے گا, کبیر بنے گا, اس کے آگے کچھ نہیں جائے گا. دیکھیے ہوتا یوں ہے کہ ہم وہ بھی ہر کوئی تھوڑی, وہ تو 1% ہے جو وزیر اور کبیر بن گئے. ذیشان آپ نے ایک بات ابھی بولی کراچی کے بورڈ کی اور جو باقی سندھ کے بورڈز ہیں, نمبر 1 اس میں مجھے لگتا ہے بڑی دکھ کی بات ہے, کراچی نے ہمیشہ سے سفر کیا ہے. بالکل. اور کراچی ابھی بھی سفر کر رہا ہے سیڈلی, کیونکہ ہم بولتے نہیں. ایک دفعہ ریڈیو پہ میں نے یہ بات اٹھائی تھی, ایک جاب آئی تھی یو نو منسٹری کے ویب سائٹ پہ, اور اس میں باقاعدہ لکھا ہوا تھا کہ کراچی ڈومیسائل ناٹ ایلیجیبل. پر میں نے ایف ایم ریڈیو پر اس پوائنٹ کو اٹھایا تھا کہ واٹ ڈز دس مین, مطلب اتنی ڈسکریمنیشن, وہ بھی کھلم کھلا کہ گورنمنٹ جاب کے لیے کراچی والا کیوں ایلیجیبل نہیں کرا, کیونکہ سب کو پتا ہے کہ کراچی